بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام سيدنا ونبينا ومعلانا بالقاسم محمد. وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين الميامين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. درود پڑھیں محمد علی محمد. اعزان گرامی، سورہ محمد کی مشہور و معروف آئے مجیدہ ہے، جس کی تلاوت کا شرف حاصل کیا کہ جس میں پروردگار عالم ایمان لانے والوں سے مخاطب ہے اور ایمان لانے والوں سے یوں کہیے کہ یہ تقاضا ہے، یہ پروردگار عالم کا یہ اعلان ہے کہ یا ایہا الذین آمنو، اے ایمان لانے والوں، ان تنصروا اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ بھی تمہاری مدد کرے گا. پھر اس کے بعد ایک سٹیپ اور آگے پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا، ویثبت اقدامکم، اور اللہ تمہیں ثابت قدم رکھے گا. عزیزان گرامی، یہ آیت سورہ محمد کی، جس کا ظاہری ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا، اس آیت میں آپ یہ دیکھیں کہ سب سے پہلا یا سب سے پہلی بات جو ہے وہ قرآن مجید کے جو مخاطب ہیں وہ ایمان لانے والے ہیں. اس آیت میں کہ یا ایھا الذین آمنو، وہ لوگ جو اللہ پر ایمان لائے، یا ناس مخاطب نہیں ہے، یعنی اللہ اگر مدد بھی طلب کر رہا ہے تو ایمان لانے والوں سے مدد طلب کر رہا ہے، نمبر ایک. اور ایک بات اور ہے کہ اس قسم کی جو آیت ہوتی ہے، اس قسم سے کیا مراد ہے کہ جس میں انسان کو پہلے پہل کرنی ہے. مثال کے طور پہ ایک اور آیت مجیدہ جس جو دعا سے متعلق ہے، اگر آپ دیکھیں کہ اس دعا کی جو آیت ہے اس میں بھی پروردگار نے کیا کہا، ادعونی استجب لکم، تم مجھ سے مانگو میں تمہارے دعاؤں کو قبول کروں گا. پھر اس کے بعد ایک اور آیت ہم دیکھیں کہ جس میں پروردگار عالم نے سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا کہ تم میرا ذکر کرو، واسکرونی اذکرکم، تم میرا ذکر کرو گے تو میں تمہارا ذکر کروں گا. اسی طرح مختلف آیات ہیں کہ جس میں پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا. اب ان آیات میں اگر ہم دیکھیں، غور و فکر کریں، تو ایک پیغام کم از کم یہ ضرور ہے ان آیات میں، یعنی شروع انسان کو کرنا ہے. دعا پہلے پروردگار کہہ رہا ہے تم مانگو تو میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا، تم میرا ذکر کرو گے تو میں تمہارا ذکر کروں گا. یعنی اگر آپ یہ دیکھیں، خدا یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ ٹھیک ہے میں تمہارا ذکر کر رہا ہوں، تم میرا ذکر بعد میں کر دینا. اسی طرح ان تنصر اللہ میں بھی آپ دیکھیں، پروردگار یہ کہہ سکتا تھا کہ ٹھیک ہے میں تمہاری مدد کر رہا ہوں، میں تمہاری مدد کر رہا ہوں، تم بعد میں میری مدد کر دینا. لیکن نہیں، آپ دیکھیں ان آیات میں کیا ہے، پہلے اسٹیپ مومن کو اٹھانا ہے، پہلا قدم. خدا چاہتا ہے کہ جو دعا مانگ رہا ہے پہلے وہ دعا مانگے گا تو خدا اس کی دعا کو قبول کرے گا. اسی طرح سورہ عنکبوت میں بھی کہا کہ وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، تو اللہ ان کی مدد کرتا ہے. تو کوشش ان کو کرنی ہے، یعنی مومن کو کرنی ہے، انسان کو کرنی ہے، دعا پروردگار کہتا ہے کہ تو خلاصہ جو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان آیات میں یہ پیغام ہے کہ خداوند نے مطالعہ چاہتا ہے کہ پہلا قدم تمہارا ہوگا، اس کے بعد میں تمہاری مدد کروں گا. واسکرونی اذکرکم، تم اگر اللہ کا ذکر کرو گے تو اللہ بھی تمہارا ذکر کرے گا.
تو آئیے ہم اپنی آیت کے اوپر جو سرنامہ کرام آیت تھی سورہ محمد کی، ان تنصر اللہ ینصرکم، کہ تم اگر اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. اب یہاں پر ایک اور چیز بھی ہے کہ دیکھیں اتنا ہوتا کہ اللہ تم اللہ کی مدد کرو اللہ تمہاری مدد، نہیں، خدا نے ایک اسٹیپ اور آگے بڑھا دیا کہ تمہیں وہ ثابت قدم بھی رکھے گا. یعنی اب خداوند عالم کا جو لطف ہے، خداوند عالم اس لطف و کرم کے مطابق اس سے بڑھ کر انسان کو عطا کرتا ہے. یہاں پر ایک روایت بیان کرنا چاہتا ہوں کہ لطف خدا کیا ہے، کہ دیکھیے یعنی انسان شاید تصور نہیں کر سکتا کہ اس کا خدا اس سے کتنی محبت کرتا ہے، یا اس خداوند عالم کا انسان پہ کتنا لطف و کرم ہے. جناب موسیٰ کوئی طور پر جا رہے تھے، ایک شخص سے ملاقات ہوئی، اب جو بھی عمر رہی ہو 60 سال 50 سال، لیکن دیکھو اسے کیا جملات کہے، اور اس کے بعد پروردگار نے کیا اس کا جواب دیا. یہ مہم ہے، یعنی آپ صرف ایک جملہ یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں خداوند متعال کتنا اپنے بندے سے محبت کرتا ہے، اور اس کی نشانی یہی ہے کہ اگر تم اس کی مدد کرو گے تو تمہاری مدد بھی کرے گا اور تمہیں ثابت قدم بھی رکھے گا. جناب موسیٰ سے جب ملاقات ہوئی تو کہا موسیٰ کہاں جا رہے ہو؟ کہا کوہ طور پر. کہا اپنے خدا سے کہنا کہ اسے مجھے خدا کہتے ہوئے شرم محسوس ہوتی، اسے مجھے اپنا خدا کہتے ہوئے شرم محسوس ہوتی ہے، اور اس کی روزی مجھے نہیں کھانی. یہ دو باتیں جا کے تم اپنے خدا سے کہہ دیں. اب آپ سوچیے کہ کتنی بڑی جسارت ہے پروردگار عالم کی بارگاہ میں یہ بات کہنا. لیکن جناب موسیٰ پہنچے، مناجات کی، مناجات کرنے کے بعد اب پروردگار نے کہا موسیٰ ہمارے بندے کا پیغام تو پہنچو. جناب موسیٰ نے کہا میرے اندر جرت نہیں کہ میں وہ الفاظ بیان کروں. کہا نہیں، تمہارا کام میں پیغام پہنچاؤ، پھر ہم اس کا جواب دیں. جناب موسیٰ نے دونوں باتیں منتقل کی. اس کے بعد دیکھیں اب خدا کا پیغام کیا تھا، خدا کا جواب کیا تھا، پروردگار عالم نے کیا جواب دیا. خداوند عالم نے کہا موسیٰ اس سے یہ کہنا کہ اگر اسے اپنا، ہمیں اپنا خدا کہتے ہوئے شرم محسوس ہوتی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ہمیں اسے اپنا بندہ کہتے ہوئے شرم محسوس نہیں ہوتی. یعنی ہمیں اس بات پہ فخر ہے کہ وہ ہمارا بندہ ہے. اور دوسری چیز کہ اگر وہ روزی، ہماری دیوی روزی نہ کھائے، نہ کھائے. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ اس کی پرورش ہوئی، اس نے کوئی تو غذا کھائی ہے، تو غذا کس کی تھی؟ لیکن پروردگار نے کیا کہا موسیٰ اس سے یہ بھی کہنا کہ اگر وہ ہماری دیوی روزی نہ کھانا چاہے تو نہ کھائے، لیکن ہم نے اس کے لیے روزی دے دی ہے، ہم نے اس کے لیے رکھ دیا کہ یہ اس کا حصہ جو اسے دنیا میں ملے گا. تو دیکھیے اللہ اپنے بندے پہ کتنا مہربان ہے. اب جناب موسیٰ جب آئے، میں بات مکمل کروں، جناب موسیٰ آئے، آنے کے بعد جناب موسیٰ نے پیغام پہنچایا. اب دیکھیے بات ہوگا، کبھی کبھی ایک سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ اکثر لوگ مجالس میں بھی پڑھتے ہیں، تقاریر میں بھی ہوتا ہے کہ معرفت آتی کیسے. اب میں صرف جملہ کہنا اس سے چاہ رہا ہوں، یہاں پر صرف بیان کرنا کہ جب جناب موسیٰ نے یہ پیغام خدا پہنچایا، پہنچا دیا جناب موسیٰ نے پیغام خدا کہ خدا تیرے متعلق یہ باتیں کہہ رہا ہے، تو اس میں اتنی معرفت پیدا ہوگی کہ میرا خدا میرے متعلق یہ چاہتا ہے اور ہم کیا چاہتے ہیں. یعنی اس معرفت کی اس منزل پہ پہنچا اس لمحے کہ اس کی روح پرواز کر گئی. دیکھیں کبھی کبھی انسان کو معرفت ایک لمحے میں بھی حاصل ہوتی ہے. درود پڑھے محمد و آل محمد. تو ایسا نہیں گرامی، یہ لطف پروردگار ہے. دیکھیں خدا نے اس آیت میں بھی کہا کہ پروردگار عالم نے کہا ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں ثابت قدم رکھے گا. اب دیکھیے یہ آیت بعض مفسرین نے لکھی، اب یقیناً سوالات ہوں گے اس آیت میں بھی کہ اللہ کی مدد سے کیا مراد ہے. وہ اللہ جو بے نیاز ہے، ساری زندگی سنتے ہوئے آئے کہ اللہ تو محتاج نہیں ہے، پروردگار عالم کسی کا محتاج نہیں ہے، اب اسے مدد کی کیا ضرورت پڑ گئی. تو اب دیکھیں مفسرین نے کیا لکھا کہ یہاں پر اللہ کی مدد سے مراد کیا ہے، اللہ کے دین کی مدد کرنا، دین پھیلانے والے کی مدد کرنا، جو دین لے کر آیا ہے صاحب شریعت ہے اس کی مدد کرنا. یعنی گویا آپ نے اللہ کی مدد کی ہے. اب اس آیت کی ذیل میں اب انسان دیکھیں اپنی زندگی میں جہاں بھی دین کی کوئی مدد ہوگی، دین پھیلانے والے کی مدد ہوگی، دین پہنچانے والے کی مدد ہوگی، دین بچانے والے کی مدد ہوگی، گویا اللہ کی مدد ہوگی. اب
اس آیت میں جو بعض لوگوں نے لکھا کہ یہ آیت جہاد کے سلسلے میں بھی ہے. اب آپ دیکھیے کیونکہ دو چیزیں بہت اہم ہیں. جب اللہ کی راہ میں جہاد ہوگا, اچھا دین کو پھیلانا بھی جہاد ہے. کتنی مشکل آتی ہے, بہت اوقات ہو سکتا ہے شاید اس جہاد سے زیادہ مشکل آ جائے جو بھی بیان ہوگا. دیکھیں ایک شخص جہاد پہ جاتا ہے, اللہ کی راہ میں جہاد کر رہا ہے, تو اسے دو بنیادی چیزوں کی ضرورت ہے. وہاں اللہ کے دین کی مدد کر رہا ہے تو اب اسے دو چیزوں کی ضرورت ہے. وہ دو چیزیں کون سی ہیں؟ اللہ کی بھی مدد چاہیے اور ثابت قدمی بھی چاہیے. تو پروردگار جو اللہ کی راہ میں جہاد کر رہا ہے وہاں سے جنگ پر, دونوں چیزوں کے وہ محتاج ہے. پروردگار عالم اس کی مدد کرے گا اور اسے ثابت قدم رکھے گا. اور یہی چیز اللہ کی راہ دین پھیلانے میں اگر ہم دیکھیں, اور ہم ابھی دیکھیں معاشرے کے اندر دین پھیلانا ہو, تو کس چیز کی ضرورت پڑے گی انسان کو؟ ثابت قدمی کی ضرورت پڑے گی انسان کے لیے, ثابت قدم رہنا. اور دوسری چیز کیا ہے؟ اللہ کی مدد چاہیے ہوگی. اور اس کی بہترین مثال جو ان ایام جو ایام چل رہے ہیں ان کی بہترین مثال جناب ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام. درود پڑھے محمد علیہ وسلم. تو ایجان گرامی یہاں تک میں اپنی گفتگو کو لے آیا کہ جو یہ ایام ہیں جناب ابو طالب کے ایام ہیں, اور جناب ابو طالب کی زندگی کو ہم دیکھیں. بہت سے مختلف جہتیں, جتنا وقت ہے ہمارے پاس, جتنا ہم بیان کر سکے جناب ابو طالب کے حوالے سے, جو نکات کتابوں میں لکھے ہیں, بہت ساری چیزیں جناب ابو طالب کے متعلق ہیں, لیکن جو بیان ہو سکے مختلف نکات ہیں یا مختلف جہت سے ہم ابو طالب کی زندگی کو دیکھ سکتے ہیں. ایک کیا جہت ہے کہ ابو طالب پیغمبر اسلام کی جو مدد کی کفار مکہ کے سامنے, اہل قریش کے سامنے, وہ ایک پورا مکمل جتنے سال بھی مدد کی پورا ایک حصہ ہے. لیکن ابو طالب کی زندگی کے دو اہم واقعات ہیں کہ جو آپ کے سامنے بیان کرنے ہیں. کہ دیکھیں جناب ابو طالب کے پاس ایک منصب تھا, دیکھیے بہت غور سے توجہ سے, جو ہمارے معاشرے کا اہم واقعہ ہے. اہم واقعہ سے مراد ہے کہ اہم پیغام ہے. واقعہ تو جناب ابو طالب کا, لیکن اسے پیغام آج کے زمانے میں بھی ہے. جناب ابو طالب کے پاس ایک منصب تھا, اور وہ منصب ان کے والد سے ان کو ملا تھا, اور ان کے والد سے جو منصب ملا جناب عبد المطلب سے, وہ ان کے والد پردادا سے ان کا جو سلسلہ چلتا, وہ کیا تھا؟ وہ ایک منصب تھا حاجیوں کو کھانا کھلانے کا. اور دیکھیں بہت اہم منصب ہے نا, کہ اللہ کے مہمانوں کی مہمان نوازی کرنا, جو اللہ کے گھر آیا ہے اس کی مہمان نوازی کرنا کتنا اہم کام ہے. یہ ایک منصب ہے. جناب ابو طالب کے, جناب عبد المطلب کے انتقال کے بعد یہ منصب جناب ابو طالب کو ملا. اور پیغمبر اسلام کے ایام بھی ہیں, سترہ ربیع الاول کا انہی ماہ میں دن بھی آیا پیغمبر کے حوالے سے. ایک روایت اس کا صرف ایک ٹکڑا میں بیان کرتا ہوں کہ سورہ نساء کی ایک آیت ہے, اس کے ذمے بھی اس روایت کو لکھا ہے, اور بعض لوگوں نے الگ سے بھی اس روایت کو لکھا ہے کہ وہ لوگ, وہ آٹھ صفتیں کون سی ہیں؟ وہ آٹھ صفتیں کیا ہیں کہ جس میں یہ آٹھ صفتیں ہوں گی وہ انبیاء کے ساتھ, صالحین کے ساتھ, شہدا کے ساتھ محشر ہوگا. وہ کون سی صفتیں ہیں کہ جو ان کے, جو ان افراد کے ساتھ محشر ہوگا؟ اگر کوئی چاہتا ہے کہ انبیاء کے ساتھ محشر ہونا, کوئی چاہتا ہے کہ صدیقین کے ساتھ محشر ہونا, کوئی چاہتا ہے شہدا کے ساتھ محشر ہونا, تو کیا کام انجام دے؟ تو یہ آٹھ صفتیں لکھی گئی ہیں. ان آٹھ صفت میں پہلی صفت یہی ہے کہ اگر کوئی شخص حج نہیں کر سکتا تو کسی ایک شخص دوسرے شخص کو, اگر کوئی حج نہیں کر سکتا اور ایک شخص صاحب استطاعت اس نے اپنا حج کر لیا تو دوسرے کو حج پر بھیجے. دیکھیں یہ ایک اتنا اہم ہے. یہاں پر تو میں نے اس لیے روایت مختصر بیان کی, یعنی یہ بھی کہ انسان اگر ان آٹھ صفتوں میں اگر اپنے آپ کو شامل کریں, آٹھ صفتیں ہوں گی تو وہ خصوصیات اسے ملیں گی. ان میں ایک ہے کسی کو حج پر بھیجنا, یہ ایک صفت ہے. جبرائیل, پیغمبر نے پوچھا جبرائیل سے, اے جبرائیل اگر اللہ تمہیں انسان کی شکل میں دنیا میں بھیجے تو تم کیا کام انجام دو گے؟ اب دیکھیں جبرائیل نے کیا کہا, سات صفتیں وہاں بیان کی, سب بیان نہیں کرنی, جو میرے موضوع سے متعلق ایک چیز اس پہ وہ بیان کروں گا. جبرائیل نے کہا اگر اللہ مجھے دنیا میں بھیجے انسانی شکل میں تو میں سات کاموں کو انجام دوں گا, ان میں ایک کام ہے حاجیوں کو پانی پلانے کا. آئیے میں اپنے موضوع پر آ گیا.
جناب ابو طالب کے پاس یہ منصب تھا کہ حاجیوں کی خدمت کرتے تھے، اور ایک سال ایسا آیا کہ ابو طالب کے پاس پیسے نہیں تھے حاجیوں کی خدمت کے لیے، تو جناب ابو طالب نے کیا کیا، اپنے بھائی عباس ابن مطلب سے پیسے قرضہ لیا کہ 10,000 دینار مجھے قرضہ دے دو، مجھے حاجیوں کی خدمت کرنی ہے. قرضہ لیا اور خدمت انجام دی، تمام حاجیوں کی خدمت کی. جب اگلا سال آیا پھر قرضہ نہیں اتار سکے، پھر اگلا سال آیا کہا کہ بھائی اس سال بھی مجھے قرضہ دے دو، 14,000 دینار چاہیے حاجیوں کی خدمت کرنی ہے. دیکھیے شوق تھا، ذوق تھا کہ حاجیوں کی خدمت کا کتنا، کہ بھائی قرضہ لے کے بھی حاجیوں کی خدمت کی جائے، خدا کے مہمان ہیں ان کی مہمان نوازی کی جائے. جناب عباس نے ایک شرط لگائی، کہا کہ ٹھیک ہے میں اس شرط پہ تمہیں یہ قرضہ دوں گا کہ اگر آئندہ سال تک تم نے یہ قرضہ نہیں اتارا تو یہ منصب مجھے دے دینا. آئندہ سال تک یہ 14,000 درہم اور 10,000 درہم اگر قرضہ نہیں اتارا تو یہ منصب مجھے دے دینا. اب دیکھیں اس کا مطلب ہے کہ اس سے واضح ہوتا ہے کہ منصب کتنا اہم تھا. ہر شخص یہ چاہتا تھا کہ اللہ کے مہمانوں کے مہمان نوازی کرے، اور یہی ہوا. یعنی کیا ہوا، جناب ابو طالب نہیں ادا کر سکے تو آخر انہیں یہ منصب دینا پڑا جناب عباس کو. کہنے کا مقصد کیا یہاں پر، یعنی ہم دیکھیں، ہم اپنے معاشرے میں اگر دیکھیں بہت سے مسائل پیش آتے ہیں، کیا ہوتا ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم کیوں منصب چھوڑیں. یعنی جناب ابو طالب کی زندگی میں کیا نظر آیا، انہوں نے کہا کہ منصب چھوڑ دیا. کیوں؟ تاکہ کام نہیں رکتا رہے، کام چلتا رہے. اگر خدا نہ خواستہ بعض اوقات انسان اپنی زندگی میں کیا ہوتا ہے کہ بھائی منصب تو ہمارے خاندان میں، تو ہمارے خاندان میں رہے گا چاہے کام ہو یا نہیں. یہ پیغام ابو طالب نے نہیں دیا. ابو طالب نے کیا پیغام دیا کہ اگر منصب بھی جاتا ہے تو جائے، لیکن مومنی کی خدمت کا جو کام ہے، اللہ کے مہمان کا جو کام ہے، مہمان نوازی، کام نہ رکے، کام چلتا رہے. درود پڑھے محمد آل محمد. تو عزیزان گرامی، یہ پہلا ایک نقطہ جناب ابو طالب کی زندگی میں جو نظر آئے کہ انسان یہ چیز دیکھے کہ منصب اگر جا رہا ہے تو جاتا رہے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کام نہیں رکنا چاہیے، بس جو کام، جو اصل ہدف ہے وہ انسان چلتا رہے. اب آتے ہیں دوسری طرف، ایک اور پیغام جو تاریخ نے لکھا ابو طالب کی زندگی، کہ جب قریش کے لوگ، جب قریش کے اہل مکہ کے لوگ ایک مرتبہ جب مکہ میں سیلاب آیا تو کعبے کی دیواریں گرنے لگی اور کمزور ہو گئی تھی، تو ابو طالب نے مشورہ دیا کہ اسے گرا کر دوبارہ سے مکمل طور پہ نو تعمیر اسے تعمیر کیا جائے. اور عرب کے لوگوں نے اس کام کو شروع کیا. اب جیسے شروع کیا، کیا دیکھا کہ زمین میں جہاں پہ کھدائی ہو رہی تھی وہاں پہ ایک اجدہ تھا. ابھی لوگ پریشان تھے، کام رک گیا کہ کیسے اس کو ہٹائیں، اجدے کو کیسے ہٹائیں، کام رک گیا. اس سے پہلے کہ وہ کچھ سوچتے، ابو طالب نے پیغام دیا. دیکھیں وہ بھی پیغام ہمارے آج معاشرے کا اہم ترین پیغام ہے. جناب ابو طالب نے کیا کہا اہل مکہ سے، اہل قریش سے کہا، قریش کے لوگوں سے کہا کہ یہ جو کام تم کرنا چاہتے ہو، کعبے کی دیواریں تعمیر کرنا چاہتے ہو، اس میں مال حرام اور وہ پیسہ جو تم نے لوگوں سے زیادتی سے لیا اس میں شامل مت کرنا. یعنی نیک کام کے اندر، یہ نیک کام ہے، زیادہ اس کام کے اندر حرام کا پیسہ شامل نہیں ہونا چاہیے. اور اس کے بعد یہی ہوا کہ مکہ کے جو لوگ تھے انہوں نے، وہ کیونکہ اس زمانے میں ساری چیزیں عام تھیں، لوگوں سے ذاتی کرنا، پیسے لینا، مثال کے طور پہ بہت ساری چیزیں جو تھیں، یعنی یہ پیغام دے رہے تھے جناب ابو طالب کے فعل حرام کام، اگر فعل حرام سے جو پیسہ حاصل کیا ہے اسے نیک کاموں میں استعمال کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو انسان یہ چیز مد نظر رکھے. اور اس کے بعد جب ہم ابو طالب علیہ السلام کی اور زندگی کو دیکھتے ہیں تو پورا، یعنی ہم نے یہ دیکھا جناب ابو طالب کی زندگی میں کہ پوری زندگی جناب ابو طالب نے پیغمبر اسلام کا ساتھ دیا، اور ایک نہیں 4 سے 5 ایسے بڑے مواقع آئیں کہ اہل مکہ پیغمبر کے پاس، جناب ابو طالب کے پاس آئیں. اور دیکھیں پہلی، جب پیغمبر اسلام نے تبلیغ شروع کی 40 سال کے بعد، جب 3 سال مخفی تبلیغ رہی، اور عرب کے لوگوں میں جب یہ بات عام ہو گئی کہ پیغمبر اسلام ایک دین لے کر آئے، ان کے حساب سے ایک نیا دین تھا اور وہ دین تحمل نہیں کر پا رہے تھے،
کہ ہم اپنے بتوں کو کیسے چھوڑیں، اپنے باپ دادوں کے دین کو کیسے چھوڑیں. اور یہی ہوا کہ پہلی میٹنگ جو پہلا اجلاس جسے آپ کہہ سکتے ہیں، جناب پیغمبر اسلام نے جناب ابو طالب کے گھر بلایا، اور اس کے بعد عرب کے لوگوں نے یہ کہا کہ ہم اس مخالفت کرتے ہیں اس کی. اور اس کے بعد کہا کہ پیغمبر اسلام نے، آپ دیکھیں ہر تمام اجلاس میں جتنی مرتبہ بھی پیغمبر اسلام عرب کے لوگ آئیں تو پیغمبر نے کہا کہ میرا منصب ایک ہی ہے کہ اللہ کی عبادت کرو اور بتوں کی مخالفت، بت پرستی نہیں، اللہ کی عبادت ہوگی، اللہ وحدہ لا شریک ہے، اللہ کی عبادت ہوگی. ہر جلسے میں آپ دیکھیے گا یہی پیغام پیغمبر اسلام نے دیا. جو پہلا جلسہ ہوا، اب ابو طالب جانتے تھے کہ مکہ کے لوگ ہیں، بڑے بڑے سردار ہیں، اس سے پہلے کہ یہ کچھ حملہ کرتے گفتگو میں ابو طالب ایک مرتبہ کھڑے ہو کے انہوں نے کہا کہ تم میرے بیٹے عبداللہ کو تنہا مت سمجھ رہا. اور دیکھیے آپ یہ دیکھیں مثال کے طور پہ، اس کی مثال کیسے سمجھ میں آئے گی کہ ہم اپنے اس معاشرے میں اگر کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلی چیز جسے ہم کہتے ہیں، سب سے پہلا سپورٹ کیا ہوگا، جسے کہتے ہیں سپورٹ چاہیے، وہ افراد کا سپورٹ. سب سے پہلے افراد ہوں گے تو انسان کام کر سکے گا، افراد کا سپورٹ نہیں ہوگا شاید انسان کام نہیں کر سکے گا. یعنی پہلی چیز ہے لوگوں کا ساتھ دینا. اور آپ دیکھیں ابو طالب وہ تھے کہ جنہوں نے سب سے پہلے پیغمبر اسلام کا اس طرح سے ساتھ دیا اور آخری دم تک ساتھ دیا. جو وصیتیں ابو طالب کی وہ بھی آپ دیکھیے گا، وقت ملا تو اس کے دو چار جملے بیان کریں گے کہ جس میں ابو طالب نے یہ فرمایا کہ آخر وقت تک کا کہ پیغمبر اسلام کا ساتھ نہیں چھوڑا. اور ایک نہیں، میں نے کیا کئی مواقع ایسے ہیں تاریخ میں، جیسے پہلا اجلاس یہ ہوا، اس کے بعد دوبارہ جب انہوں نے دیکھا کہ تبلیغات پھیل رہی ہے، پیغمبر اسلام کچھ لوگ مسلمان ہو رہے ہیں، پھر ابو طالب کے پاس آ اور پھر یہی کہا ابو طالب کے آگے کہ آپ کا بھتیجا جس طرح تبلیغ کر رہا ہے یہ صحیح نہیں ہے. پھر پیغمبر اسلام کے بعد جناب ابو طالب نے کہا، اور پیغمبر نے یہی کہا کہ میرا جو منصب ہے وہ یہی ہے کہ میں یہی دعوت دوں گا، یہی کام کروں گا جو میرا منصب ہے کہ اللہ کی عبادت کرو اور بت پرستی چھوڑ دو. اور ان لوگوں نے ہمیشہ یہی جملہ کہا کہ کیا ہم اپنے باپ دادوں کے دینوں کو چھوڑ دیں، یہ ہو نہیں سکتا. یہی ان کا ایک سلسلہ تھا اور یہی ایک جھگڑا تھا. اور آخر تک جناب ابو طالب پیغمبر اسلام کا ساتھ دیتے تھے، درود پڑھے محمد و آل محمد. اب میں عرض کیا ایک نہیں، پھر ایک موقع ایسا بھی آیا. اب دیکھیں انہوں نے مختلف چیزیں جب دیکھا کہ اس طرح مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو آپ بھی جانتے ہیں معاشرے میں بہت ساری چیزیں پیشکش کی جاتی ہیں. ایک پیشکش کیا کی گئی انہوں نے ابو طالب، کہ وہ ابو طالب کے پاس آئے اہل مکہ اور ایک خوبصورت نوجوان کو لے کر آئے اور کہا کہ اسے اپنا بیٹا بنا لو اور محمد کو ہمارے حوالے کر دو. یہ بات مفتی جعفر حسین نے سیرت امیر المومنین نے تمام باتیں لکھی ہیں جو آپ کے سامنے پیش ہو گئی. تو کیا کہا ابو طالب نے ایک جملہ کہا، کہا میں اپنا بیٹا تمہیں دے دوں اور تمہارے بیٹے کو پالوں. یہ کوئی معقول بات ہے؟ اس کو بھی ابو طالب نے رد کیا. اس کے بعد تیسری مرتبہ بھی وہ جو مشہور جملہ ہم سنتے ہیں، لیکن وہ مشہور جملہ کون سا جملہ پیغمبر کا، کہ ایک مرتبہ پھر اہل مکہ ابو طالب کے پاس آئے اور آ کے کہا کہ آپ کا بھتیجہ جس طرح تبلیغ کر رہا ہے یہ ہمیں پسند نہیں ہے، یہ الفاظ میرے ہیں. اور اس کے بعد اب جب پیغمبر اسلام کے پاس ابو طالب آئے، ایک مرتبہ ابو طالب نے کہا کہ دیکھو تم اپنا طریقہ روش اس طرح رکھو کہ ان لوگوں کے جذبات کو ٹھیس نہ پہنچے، اس طرح تبلیغ کرو کہ ان کے جذبات جو ہے وہ ٹھیس نہ پہنچے. اور اس کے بعد کہا کہ میں تنہا ہوں، اکیلا ہوں، کب تک میں ان کا مقابلہ کرتا رہوں گا، ان کی سازشوں کا. کہتے ہیں کہ کچھ باتیں اس طرح ابو طالب نے پیغمبر کو کہیں تو پیغمبر کے آنسو آ گئے. اور اس کے بعد پیغمبر اسلام نے پھر یہی کہا کہ جو میرا منصب ہے میں اسی پہ باقی رہوں گا. اور اس کے بعد یہی کہا کہ میں اللہ کی، ان کو میں ناشائستہ باتوں سے چاہتا ہوں کہ ان کو میں اللہ کے دین کی دعوت دوں، ان کو چاہتا ہوں کہ ان کی بری باتوں سے میں ان کو روکوں. اور اس کے بعد تمام باتیں پیغمبر نے کہیں. اور وہ جملہ مشہور جو ہم سنتے ہیں کہ اس وقت پیغمبر نے کہا کہ اگر یہ لوگ میرے ایک ہاتھ پہ چاند اور میرے ایک ہاتھ پہ اگر سورج بھی رکھ دیں تب بھی میں اپنے اعلان حق سے بردستبردار نہیں ہوں گا. درود پڑھے محمد و آل محمد. تو اس کے بعد ابو طالب نے پھر یہی جملہ کہا کہ میں میرے بیٹے سے، اپنے بیٹے کو مخاطب کر کے کہا کہ برادر زادے جو تم چاہے کرو، میں آخر تک تمہارے ساتھ ہوں. تو ہم ایک یہ ابو طالب علیہ السلام کی زندگی میں ایک یہ نظر آیا. اور دوسری طرف اگر ہم دیکھتے ہیں کہ آئمہ علیہ السلام کے اقوال بھی، جس میں امیر المومنین کے اقوال بھی ہیں، دیگر آئمہ علیہ السلام کے اقوال ابو طالب کے ایمان کے اوپر، کیونکہ دیکھیے ایک
بہت بڑا الزام جو ہم نے دیکھا جو لگا اور بہت سے اس کے سوالات کے جوابات بھی دیے گئے ہیں جن میں یہ ہے کہ ابو طالب علیہ السلام معاذ اللہ ایمان نہیں لائے، معاذ اللہ دنیا سے کفر کی حالت میں گئے، تو لیکن یہ ایک الزامات تھے اور اس کو تاریخ نے رد کیا کس طرح رد کیا ہے. لیکن میں اس جہد کو چھوڑتے ہوئے مطلب ان تمام اشکارات کو، لیکن اس طرف جو ائمہ علیہ السلام نے بھی کیا، امین المومنین نے، ہمارے چوتھے امام نے، پانچویں امام نے، جناب ابو طالب کے ایمان کے متعلق جو سوالات کیے گئے، ان سے جب سوال پوچھے گئے تو اس کے متعلق کیا فرمایا. دیکھیے امیر المومنین نے خیر ان اشعار کی طرف بھی جو ابو طالب کے اشعار ہیں ان کی طرف بھی یہ اشعار فرمایا کہ ابو طالب کے اشعار کے اندر کیا چیزیں پائی جاتی ہیں. پہلا ایک دو جملے ان کے اشعار کے لیے امیر المومنین نے فرمایا کہ ابو طالب کے جو اشعار ہیں اس میں اخلاقی تعلیمات ہیں، اس میں حق پرستی ہے، حق نوازی ہے، اخلاقی تعلیمات ہیں. یعنی اس کے بعد امیر المومنین فرمائے کہ اپنے بچوں کو یہ تعلیم دو، اپنے اولاد کو، کہ وہ ان شعروں کو پڑھیں اور اس کے اندر علم کا ذخیرہ ہے. ابو طالب کے جو اشعار ہیں اردو ترجمہ بھی کافی ہو چکا ہے، آپ کو مختلف کتابوں میں مل جائیں گے. یعنی امیر المومنین نے ان کے جو اشعار ہیں ان کی طرف، اس کے بعد پھر یہ فرمایا ابو طالب کے متعلق کہ اپنے والد کے متعلق، کہ والد کے متعلق فرمایا کہ جب تک وہ دنیا سے اس وقت تک نہیں گئے جب تک وہ پیغمبر ان سے راضی خوش نہیں تھے. یعنی جب دنیا سے جب گئے ہیں ابو طالب، یعنی میرے والد جب دنیا سے گئے ہیں تو پیغمبر اسلام ان سے راضی اور خوشنود. اس کے بعد چوتھے امام کا ایک قول ملتا ہے، جب چوتھے امام کے متعلق چوتھے امام سے کسی نے ابو طالب کے ایمان کے متعلق پوچھا تب چوتھے امام نے کیا جملہ ارشاد فرمایا، چوتھے امام نے کہا کہ تعجب ہے مجھے. تعجب کس بات پہ تعجب کر رہے ہیں؟ تعجب ہے کہ اللہ رسول اللہ کو یہ حکم دے کہ ایک عورت کافر کے عقد میں نہیں رہ سکتی. غور سے سنیے گا، اللہ رسول اللہ کو یہ حکم دے کہ ایک عورت کافر کے عقد میں نہیں رہ سکتی، نہ رہنے کا حکم دے، اور فاطمہ بنت اسد جو اوائل میں اسلام لے کر آئی تھی وہ ساری زندگی مرتے دم تک ابو طالب کے ساتھ رہے. یعنی آپ دیکھیں تعجب اس بات کے اوپر ہو رہا ہے کہ ایک طرف پیغمبر اسلام یہ دیکھ رہے ہیں، ایک طرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ لوگ مثال معاذ اللہ کفر کا اگر فتویٰ دے رہے ہیں کافر، تو چوتھے امام کیا ارشاد فرمانے کہ تعجب اس بات کے اوپر ہے کہ ایک طرف چوتھے امام یہ کہہ رہے، تعجب اس بات کے اوپر ہے کہ پیغمبر اسلام یہ حکم دیں کہ کوئی عورت کافر کے عقد میں نہ رہے اور فاطمہ بنت اسد ساری زندگی ابو طالب کے ساتھ رہے. اس کے بعد دوسرے جو امام محمد باقر علیہ السلام نے بھی درود پڑھے محمد عالم، ابو طالب کے مانگ کے متعلق سوال پوچھا تو کہا کہ ابو طالب دنیا سے مسلم اٹھے ہیں، دنیا سے مسلمان گئے ہیں. اس کے بعد امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے بھی کہا کہ ابو طالب پیغمبر اسلام جو چیز بھی لائے تھے ان تمام چیزوں کا اقرار کر، ابو طالب نے اقرار کیا اور اعتراف کیا اور ان تمام چیزوں پہ ایمان لے کر آئے. اور آخر میں امام رضا علیہ السلام کے متعلق بھی جب کسی نے امام رضا علیہ السلام سے پوچھا تو امام رضا علیہ السلام نے بھی، راوی نے جب سوال پوچھا ابو طالب کے ایمان کے متعلق تو کہا کہ تم ابو طالب کے ایمان کا اقرار کرو، اگر اقرار نہیں کرو گے تو تمہاری بعض گج جہنم کی طرف ہو جائے گی. درود پڑھے محمد و آل محمد. طالب کے ایمان کے متعلق اب وصیت نامے میں دو چار باتیں ہیں کہ جس میں دیکھیں ابو طالب کی زندگی میں نے کہا ویسے بہت ہی زیادہ، ہم نے تو تھوڑی دیر میں 40-45 منٹ میں آپ کے سامنے بیان کی، لیکن آپ خود سوچیں کہ ابو طالب کی جو زندگی گزری کتنی سخت، پیغمبر اسلام کا دفاع کرتے ہوئے، دین کا دفاع کرتے ہوئے، شریعت کا دفاع کرتے ہوئے، اور کفار مکہ جب بھی آتے تھے تو پیغمبر اسلام کا دفاع کرتے تھے ابو طالب. اور اس کے بعد جب ابو طالب دنیا سے جا رہے تھے تو ایک وصیت عمومی وصیت ہے جس میں انہوں نے یہ وصیت کی کہ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ محمد کے ساتھ بھلائی کرتے رہو. اور اس کے بعد کہا کہ جو صفات یہ عرب میں امین ہے، صدیق ہے، اور اس کے بعد کہا کہ جو صفات میں نے بیان کی وہ اس میں موجود ہیں. اور اس کے بعد مختلف جو بیان کی اس میں ایک حدیث، ایک یہ جملہ بیان کیا درود پڑھے محمد آل محمد پر، کہ خدا کی قسم جو ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلے گا وہ ہدایت پائے گا، اور اس کے فرمایا اور جو بھی ان کے طریقے عمل کرے گا وہ خوش بخت ہوگا. دیکھیں ہدایت پیغمبر کی باتوں میں، خوش بخت اگر زندگی ہے تب بھی پیغمبر علیہ السلام کی بات کہا، اگر تم لوگ
وصیت میں کہا کہ تم لوگ جو بھی پیغمبر بیان کرتے ہیں تم لوگ اگر اس کی بات مانو گے, اس کے طریقے پر عمل کرو گے تو تمہاری زندگی خوشبخت زندگی ہو جائے گی, سعادت والی زندگی گزرے گی, اچھی زندگی گزرے گی. اور اس کے بعد آپ نے ایک خواہش بھی ظاہر کی. دیکھیں وہ خواہش کیا جائے گی, ایک خواہش جائے گی. کیا خواہش جائے گی؟ کاش کہ مجھے اللہ اور زندگی دیتا. دیکھیں خواہش جائے گی, کاش میری موت تاخیر ہوتی میری موت میں, تو میں پیغمبر اسلام کے جو دشمن تھے ان پہ جو حملے ہوتے اس کو آخر تک بچاتا رہتا. یعنی ان کی خواہش تھی کہ اللہ مجھے اگر اور بھی زندگی دیتا, جتنی بھی پروردگار نے مجھے زندگی دی اگر اور بھی اللہ مجھے زندگی دیتا تو میں ساری زندگی پیغمبر اسلام پر جو دشمنوں نے حملے کیے اس دشمنوں کے حملے سے ابو طالب نے کہا میں پیغمبر اسلام کو بچاتا. دیکھیں مرنے کے بالکل قریب ہیں, وصیت کر رہے ہیں اور کیا خواہش ظاہر کر رہے ہیں, کاش اللہ مجھے مزید زندگی دیتا تو میں اپنی وہ زندگی بھی پیغمبر اسلام کی راہ میں, پیغمبر اسلام کے ساتھ ان کے دفاع میں اس زندگی کو گزارتا. اور اس کے بعد آخر میں انہوں نے اولاد عبد المطلب سے بھی کچھ جملے بیان کیے. اس میں بھی یہی کہا, اپنے اولاد عبد المطلب کو خاص وصیت کی. اس میں بھی یہی ہے کہ جب تک تم محمد کی بات سنو گے اور اس کے احکام کی پیروی کرو گے تو خیر اور سعادت تمہیں حاصل ہوگی. یہاں پر بھی وہی جملے گئے کہ جب تک تم محمد کی بات پہ پیروی کرو گے تمہیں سعادت ملے گی. یعنی بتانا چاہتے ہیں کہ پیغمبر اسلام یہ بتانا چاہتے ہیں ابو طالب کے, پیغمبر اسلام کی باتوں پہ عمل کرو گے تو تمہاری زندگی بہترین زندگی گزرے گی, خیر و سعادت میں گزرے گی. اور اس کے بعد آخری جملہ کہا کہ اس کی پیروی کرو گے, ان کا ہاتھ بٹاؤ گے تو ہدایت یافتہ ہو جاؤ گے. یہ وصیت کے مختلف جملے تھے جو میں نے جلدی جلدی آپ کے سامنے بیان کیے. یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جناب ابو طالب جو دنیا سے گئے ہیں تب بھی یہ خواہش جائے گی کہ پیغمبر اسلام کی ہدایت, پیغمبر اسلام کی باتوں پہ عمل کرو گے تو ہدایت ہوگی تمہاری. اور اس کے بعد جب ابو طالب کا وصال ہوا, دیکھیے پیغمبر اسلام نے بھی کچھ جملے کہے. جب وصال ہوا اور مولا کائنات کو کیا کہا, مولا کائنات سے کہا کہ انہیں غسل دو, انہیں کفن پہناؤ اور خدا ان کی مغفرت کرے, خدا انہیں جزائے خیر عطا فرمائے, انہیں اپنی رحمت میں شامل حال کرے. پیغمبر اسلام نے دعا دی ابو طالب کی وفات کے بعد. اور اس کے بعد جب کفن دے دیا گیا اور ابو طالب کا جنازہ نکلنے تیار تھا تو اس کے بعد لکھا ہے کہ شروع سے آخر تک پیغمبر اسلام ابو طالب کے جنازے میں رہے, گریہ فرمایا. اور اس کے بعد دیکھیں کیا جملے کے اپنے چچا کو مخاطب ہو کے کہا کہ میں یتیم تھا آپ نے اس وقت مجھے پالا, میرا بڑے ہونے میں میری نصرت فرمائی, میری حمایت کی کوئی نہیں تھا اس وقت. یعنی سوچے اس وقت جب پیغمبر اسلام نے کس طرح ابو طالب کو مخاطب ہو کے جملے کے ہوں گے, آنسو کے ساتھ کہ جب میں یتیم تھا تو آپ نے میری پرورش کی, جب کوئی نہیں تھا مجھے سہارا دینے والا, نصرت کرنے والا, حمایت کرنے والا, اس وقت آپ نے میری حمایت کی, اس وقت آپ نے مجھے پالا, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. بس یہاں پر میں پیغمبر اسلام اور مولا کائنات کو بھی مخاطب ہو کے جملہ کہوں گا. میں کہوں گا مولا امیر المومنین آپ نے اپنے والد کو غسل دیا, آپ نے اپنے والد کو کفن پہنایا, لیکن کربلا میں آپ کا ایک بیٹا ہے اسے کوئی کفن دینے والا نہیں, اسے کوئی غسل دینے والا نہیں ہے. مولا آپ کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں نہیں ہیں, آپ کے پاؤں میں بیڑیاں نہیں ہیں, آپ نے بہت آرام سے حکم پیغمبر کے مطابق اپنے والد کو غسل بھی دیا, کفن بھی پہنایا, لیکن کربلا کے میدان میں ہم نے دیکھا کہ ایک لاشا ایسا ہے مولا, وہ آپ کا بیٹا حسین ہے جسے گھوڑوں کی پامال کیا گیا, اور وہ لاشا اس کو کوئی غسل دینے والا نہیں, کوئی کفن پہنانے والا نہیں. ہاں ایک بیٹا ضرور ہے, ایک بیٹا ہے, لیکن وہ بیٹا کیا کرے کہ جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہوں, پاؤں میں بیڑیاں ہوں. اور وہ وقت بھی آیا تھا کہ ایک مرتبہ جب جناب زینب ایک مرتبہ اونٹ پر تھی اور گزر ہو رہا تھا, لاشوں کے سامنے سے گزر ہو رہا تھا, جناب سید سجاد اپنے بابا کو اس طرح دیکھ رہے تھے, جناب زینب نے
اپنے آپ کو ایک مرتبہ اونٹ سے گرا دیا، میں نے پڑھ لیا، آپ نے سن لیا۔ ارے وہ زینب جس کے ہاتھ پشت سے بندے ہو، اس زینب نے کس طرح اپنے آپ کو گرایا ہوگا؟ اس نے اس وجہ سے گرایا، ایک مرتبہ اپنے بیٹے کی توجہ جناب زینب کی طرف اس نے کروائی، ایسا نہ ہو کہ سجاد ارے اپنے بابا کو اس حالت میں دیکھ کے دنیا سے رخصت ہو جائے۔ اللہ ولعنۃ اللہ للقوم الظالمین۔ پروردگار ہمارے اس قلیل عبادت کو قبول فرما۔ پروردگار تمام مومن و مومنات بالخصوص حاضرین تمام مومن و مومنات کو تمام مومن و مومنات کے گناہ کبیرہ اور صغیرہ بخش دے۔ تمام مومن و مومنات جو حج و زیارت کے متمنی ہیں، حج و زیارت نصیب فرما۔ پروردگار تمام مومن و مومنات دنیا میں جہاں کہیں تمام پریشانیوں سے محفوظ فرما۔ تمام مومن و مومنات جو بے اولاد ہیں، اولاد نرین عطا فرما۔ جنہیں اولاد عطا کی اولاد سہرے قرار دے۔ پروردگار تمام مومن و مومنات کو امام زمانے کے اعوان و انصار میں شامل فرما۔ تمام مومن و مومنات کو سیرت اہل بیت پہ چلنے کی توفیق عنایت فرما۔ پروردگار اپنے آخری امام زمانے کے ظہور میں تعجیل فرما۔